غلام حسين پی نصیر دے کلام دے حکم ہے اج دریں دی تنی میں پہلی پورا لے غلام حسین نے جب سید الورا کے چلے غلام حسین نے جب سید الورا کے چلے لواء حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے غلام حشر میں جب سید الورا تیاری ہے شیر سن رہے ہو ہے تیاری نظر مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے غلام حشر میں جب سید الورا طلب ہوئی سلیق حسن جب شب اسرا طلب ہوئی شب اسرا حضور واقعے پہ منزل پہ مسکرا کے چلے حضور واقعے پہ منزل پہ مسکرا کے چلے حضور حضور واقعے پہ منزل پہ مسکرا کے چلے غلام حشر میں اللہ کرے ہونا غلام چاپ ہی ہوں ہوں لسٹ چاپ رہے نام ہی ہوئے آمین نہ کھو پروفیسر صاحب شیر سنو پیر نصیر فرمینل بول کا فقر بول کا فقر وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے غلام حشر میں جب سید الورا یہ کس کا شہر قریب آ رہا ہے دیکھو تو یہ کس کا شہر قریب آ رہا ہے دیکھو تو درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا کے چلے درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے کو آئے بخشوا کے چلے جو بخشوانے کو آئے بخشوا کے چلے غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے
تو شیر واقعہ کربلا دے تے ول مہربان